رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا، خصوصاً علی سید الرسل وخاتم الانبیاء، اما بعد، نور قرآن کے اس بابرکت سلسلے میں آج ہمارا پڑاؤ 30ویں پارے کے جلو میں ہے، جہاں ہم سورہ یاسین، سورہ صافات، صاد اور زمر کے اہم مضامین سے اکتساب فیض کریں گے. نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ یاسین جو ہے یہ قرآن پاک کا دل ہے، اور اس کے پڑھنے کے بہت زیادہ فضائل آپ نے بیان کیے، اور اس کے ساتھ جو سورہ صافات ہے اس کے مضامین کی اہمیت بھی اپنی جگہ مسلمہ ہے، اور بطور خاص اس میں جد الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مختلف امتحانات میں کامیابی اور سرخ روئی، اور پھر اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وہ قربانی کا واقعہ جس میں قرآن اور یہ سورت بطور خاص بیان کرتی ہے. فلما بلغ ما حسا یا قال یا بنیا انی ارا فی المنامی انی اسبہک فانظر ماذا ترا، کہ جب حضرت اسماعیل بھاگ دوڑ کے چلنے پھرنے کے یعنی 12-13 سال کی عمر کے ہوئے، تو ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اس پیارے ننے سے خوبصورت بیٹے سے پوچھا کہ اے بیٹا، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، ماذا ترا؟ قال یا ابت فعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. بیٹا جانتا تھا کہ باپ نے جو کچھ دیکھا ہے وہ نور نبوت سے دیکھا ہے، یہ کسی عام آدمی کا خیال نہیں ہے. آج کے عہد میں کوئی باپ اپنے بیٹے سے کوئی اس طرح کی بات کرتا تو وہ شاید کہتا کہ آپ کا ذہنی توازن درست نہیں ہے. لیکن اقبال نے اس منظر کو اس انداز میں پیش کیا کہ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اس امتحان میں سرخ روئی کے بعد پھر ملت سازی اور امت سازی کے لیے اس مرکز کی بنیاد رکھی گئی جس کے بارے میں قرآن نے کہا کہ وَإِذْ جَرْفَعَ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. اور آپ جانتے ہیں کہ دنیا کی تاریخ میں قوم سازی کے حوالے سے ایک حصی مرکز کا ہونا بڑا ضروری ہے، جو قوموں کو، لوگوں کو مجتمع رکھ سکے، ان کو یکسو رکھ سکے، لوگوں کی توجہ اپنے پر مرتکز رکھ سکے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنایا اور پھر دعا کی کہ ربنا وابعث فیہم رسولا، کہ یا اللہ اگر تو اس گھر کی آباد کاری چاہتا ہے تو پھر اپنا وہ رسول بھیج. مطلب یہ ہے کہ حصی مرکز کے ساتھ جب تک دینی اور روحانی شخصیت نہ ہو اس وقت تک امتیں گرو نہیں کرتی، قوم اور قبیلے آگے نہیں بڑھا کرتے. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں کہ انسان کے اندر بنیادی طور پر ایک خلا ہے، اور وہ کوئی ایسی جگہ چاہتا ہے جہاں وہ بے روک ٹوک اور بلا دھڑک آ جا سکے، جہاں وہ اپنے دکھ شیئر کر سکے، جہاں جا کر وہ اپنے غم بانٹ سکے، جہاں کوئی ایسا در ہو جس پر اپنی جبیر رکھ کر وہ آنسو بہا سکے. اور وہ کہتے ہیں کہ اقوام عالم کی تاریخ میں یہ اعزاز اور فخر صرف نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیے ہوئے دین کو ہے، اور دنیا کو عطا کردہ آپ کی مسجد اور خانقاہ کو ہے، کہ جس نے انسان کی اس بنیادی اور فطری ضرورت کو پورا کیا. یورپ نے انسان کی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کمیونٹی سینٹر بنائے اور کلب بنائے اور نہ جانے کیا کیا بنائے، لیکن وہ انسان کی اس ضرورت کو پورا نہیں کر سکے، اس لیے کہ ان کے وہاں پیش کردہ جتنے اہتمامات تھے وہ سارے عارضی اور فرضی نوعیت کے تھے. وہاں پیش کی جانے والی چیزیں ان کے غم غلط کرنے کی بجائے ان کی فرسٹریشن میں اور وحشت میں اور زیادہ اضافے کا باعث بنی. اور دوسری بات اہم جو ہے وہ یہ ہے کہ محض اینٹ اور گارے کی عمارتیں دینی اور روحانی مرکز نہیں بنا کرتیں،
جب تک کہ ان کے اوپر ایک دینی اور روحانی ولولوں اور جذبوں کی امین شخصیت نہ ہو۔ آج ہم سورہ صافات کے ان مضامین کا بھی جائزہ لیں گے، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ بہت اہم شخصیات جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ان کی طرف جانے سے قبل میں آج کا اسم مبارک آپ کی خدمت میں پیش کیے دیتا ہوں، العدل، سب سے بڑھ کر انصاف کرنے والا۔ بزرگ کہتے ہیں کہ یہ اسم جلالی ہے، اس کا ورد کرنے والا تقدیر الہی پر ہمیشہ شاکر اور انصاف پسندوں کو دوست رکھتا ہے۔ عدل کریں تے تھر تھر کمبن اونچیاں شانہ والے، فضل کریں تے بخشے جاون میں جے منہ کالے۔ ہمارے آج کے مہمان ہمیشہ کی طرح مفتی محمد فاروق القادری، السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ اللہ، خوش آمدید، جزاک اللہ۔ ہمارے دوسرے مہمان ڈاکٹر مجاہد احمد، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، خوش آمدید جناب، بہت شکریہ۔ اور بہت خوبصورت پڑھنے والے آج ہمارے مہمان غلام مرتضیٰ رضوی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بہت شکریہ آپ کا، آپ کی آمد کا۔ مفتی صاحب، سورہ یاسین، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، اگرچہ اس کے فضائل بہت زیادہ ہیں اور اگر صرف اسی کو سامنے رکھیں تو شاید پورا پروگرام اسی کی نظر ہو جائے۔ میں چاہوں گا کہ ایک اجمالی سا تعارف سورہ یاسین کے مضامین کا اور اس کے فضائل کا، اور پھر اس کو بطور خاص اپنے معمول کا کس طرح حصہ بنانا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فضائل و محاسن کے اعتبار سے یہ سورت اپنی مثال آپ ہے، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا، قرآن مجید کا دل ہونے کا ایک خاص وصف اور حیثیت اس سورت کو حاصل ہے۔ ایک مرتبہ پڑھیں تو 10 قرآن مجید کا ثواب ہے، صبح پڑھیں تو شام تک عافیت میں، شام کو پڑھیں تو صبح تک عافیت میں، صبح پڑھ کر قبرستان کو ثواب بھیجیں تو شام تک اس کا عذاب اٹھ جائے، شام کو بھیجیں تو صبح تک پورے قبرستان کا عذاب اٹھ جائے۔ حکم ہے کہ مردوں کے قریب پڑھیں، اس لیے کہ مردوں کے، یعنی کہ کوئی شخص قریب الموت ہے تو اس کے قریب پڑھنے سے اس کے نزع کے وقت، روح کے نکلنے کے وقت آسانی اور تخفیف ہوتی ہے۔ اب ہم نے ویسے سورہ یاسین صرف اسی لیے رکھ لیے، ہاں اسی لیے رکھ لیے، حالانکہ اس کے مضامین بڑے اہم ہیں۔ اسی طرح ایک حدیث پاک دارمی میں موجود ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے خود فرمایا، ان اللہ تعالیٰ قرأ طٰہٰ یاسین قبل ان یخلق السماوات والارض بألف عام، اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے خود سورہ یاسین اور سورہ طٰہٰ کی تلاوت فرمائی، خود اس رب نے تلاوت فرمائی۔ جب فرشتوں نے سنا تو اس سورت کی تلاوت، اس کی فصاحت، اس کی بلاغت اور اس کے معنی کے سمندروں میں انہوں نے غوطہ لگایا تو بڑے حیرت میں گم ہوئے، اور پھر انہوں نے کلام کیا جو آسمان و زمین کی پیدائش سے 1000 سال پہلے ملائکہ کا کلام تھا، مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے وہ بھی سنا، جانا اور اپنی امت کو بتایا۔ ارشاد فرمایا، فرشتوں نے اس وقت یہ کہا کہ تو بالی امتن ینزل علیہا ھذا، اس امت کو ہماری طرف سے مبارک ہو جس کو اللہ تعالیٰ یہ کلام عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پھر کہا کہ تو بالی اجوافن تحمل ھذا، ان سینوں کو مبارک ہو جن میں یہ کلام محفوظ ہوگا۔ تو بال السنتن تتکلم بہذا، اور ان زبانوں کو مبارک ہو جو سورہ یاسین اور سورہ طٰہٰ کی تلاوت کیا کریں گے۔ سبحان اللہ۔ سورہ یاسین کا آغاز ہو رہا ہے لفظ یاسین سے، اسی وجہ سے اس کا نام ہے سورہ یاسین۔ یاسین کا جو معنی ہے اس میں بھی بڑے نکات ہیں اور بزرگوں نے اس پر بڑی باتیں کی ہیں، مفسرین نے، ائمہ نے یہ بھی کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے۔ بہت سارے مفسرین نے یہ کہا ہے کہ یاسین کا معنی ہے سید البشر، سبحان اللہ، انسان کامل، سبحان، اور بعض مشاہد نے فرمایا یہ بطور خاص سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک۔ اور اقبال نے بھی کہا کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ تو اس اعتبار سے اگر ہم غور کریں تو بڑا لطیف نقطہ سامنے آتا ہے کہ سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے جسم میں دل کی طرح ہیں، سبحان اللہ، سبحان، اور قرآن کے اس کلام صحیفے میں، صحیفے میں سورہ یاسین دل کی طرح، دل کی طرح ہے۔ تو کائنات کے دل کے ذکر سے
قرآن کے دل کا آغاز کیا جا رہا ہے. پھر فرمایا یاسین والقرآن الحکیم، قرآن حکیم کی قسم ہے، انک لمن المرسلین، بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں. بڑا ہی خوبصورت اس میں نقطہ ہے. حضور نے فرمایا میں رسول ہوں، مشرکین نے انکار کر دیا، لست مرسلا، ہم آپ کو رسول نہیں مانتے. قانون یہ ہے کہ جو مدعی ہو اس کے ذمے البینات علی المدعی والیمین علی من انکر علیہا، اس کے ذمے ہے کہ وہ گواہ لائے. مشرکین اپنے اس دعوے پر گواہ نہیں لا سکے، جب وہ گواہ نہ لا سکیں تو مدعا علیہ، جس کے خلاف دعویٰ ہے، وہ قسم اٹھا دیتا ہے. سبحان اللہ. اب انہوں نے جب حضور کی رسالت کا انکار کیا، اس پر گواہ نہیں لا سکے، تو سرکار کریم علیہ السلام پر قسم آ گئی کہ آپ اپنے رسول ہونے پر قسم اٹھا دیں، فیصلہ آپ کے حق میں ہو جائے گا. تو جب آپ قسم اٹھانے لگے تو اللہ تعالیٰ نے روک دیا، فرمایا محبوب نہیں، آپ کو رسول ہم نے بنایا ہے، آپ کی رسالت کا اعلان بھی ہم نے کیا، آپ کی رسالت کا دعویٰ بھی ہمارا ہے، تو قسم آپ کی اٹھائیں گے، قسم بھی ہم اٹھائیں گے. تو یہ آیات اتنی، یاسین والقرآن الحکیم، اے محبوب ہمیں حکمتوں والے قرآن کی قسم ہے، انک لمن المرسلین، بے شک آپ اللہ کے پیارے رسولوں میں سے. رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واسق حیاتی قرآن. رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واسق حیاتی قرآن. ڈاکٹر صاحب آپ اس میں کچھ اضافہ فرمائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مفتی صاحب نے بڑا اچھا آغاز فرما دیا اور بہت سی حکمتیں اور جواہر جو ہیں علوم کے وہ ہم تک پہنچائے. اس میں ایک تو مجھے یاد آ رہا ہے حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ کا قول، وہ فرماتے ہیں کہ سورہ یاسین کو میں نے ایک پاگل شخص پر پڑھا اور دم کیا، اللہ رب العزت نے اس کو پاگل پن سے شفا عطا فرما دی. اور یہ وہ سورت ہے اگر صبح کے وقت پڑھی جائے تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کی تمام ضروریات کا کفیل ہو جاتا ہے. سبحان. اور جو شخص اس کو اس سورت کی تلاوت رات کے وقت کرتا ہے، اگر وہ اس رات وصال کر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا رتبہ اور مطلب شہادت کا ثواب جو ہے وہ عطا فرماتا ہے. صبح پڑھیں تو شام تک کی آپ کی ضروریات کی کفالت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. اور اگر یہ رات کو پڑھیں تو پھر اگر اس شب میں وہ دنیا سے رخصت ہوا تو درجہ شہادت پہ فائز. جی بالکل. سبحان اللہ. اور اس میں خاص طور پہ دو آیات کی جانب اشارہ کرنا چاہوں گا، ان کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. ایک تو اس کی جو آیا نمبر 47 ہے اس میں سرمایہ دارانہ ذہنیت کی نفی کی گئی ہے. یہ اس کا بڑا اہم مضمون ہے کہ جب ان کو کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں پہ خرچ کرو، کفار کو کہا جاتا ہے جن کے پاس اللہ رب العزت نے اتنی مال کی فراوانی جن کو عطا نہیں کی، تو وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جن کو اللہ نے غریب رکھا ہوا ہے ہم کون ہوتے ہیں انہیں امیر کرنے والے. یہ ڈاکٹر صاحب آج کل ہم بھی تو یہی کہتے ہیں، ہماری سوسائٹی میں بھی تو یہ ذہنیت موجود ہے. جی ایسے ہی وہ کہتے ہیں کہ یہ قدرت کی تقسیم ہے، ٹھیک ہے، اس نے ہمیں وسائل سے مالا مال کیا ہے اور ان لوگوں کو محروم رکھا ہے تو ہم اس تقسیم پر. لیکن یہ اسلامی تصور نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے، اس میں رضا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی رضا اسی میں ہے کہ غرباء کو، مساکین کو، یتامہ کو دیا جائے. تو وہ جب لوگ یہ کہتے ہیں تو اس رویے کی نفی کی گئی ہے کہ ایسا نہ کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے مال میں، مال تو اللہ تعالیٰ کا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہی عطا کیا ہے، تو اس میں غرباء کا حصہ رکھا ہے، ان تک پہنچاؤ. اور دوسری بات جو اس میں بہت اہم ہے وہ ایک آیہ مبارکہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ، ہم نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو شعر کہنا نہیں سکھایا، شعر کی تعلیم نہیں دی. یہاں سے بعض لوگوں کو غلط فہمی ہو گئی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شاید ان کو شعر کے حوالے سے، شاعری کے حوالے سے علم بھی نہیں تھا. اصل میں اس کا تھوڑا سا پس منظر جاننا ضروری ہے کہ بعض جو کفار تھے وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف شاعر ہونے کی نسبت کرتے تھے اور قرآن کو شعر کہتے تھے. اب اتنے بڑے شعرا اس دور کے، آج بھی ہمارے مدارس میں دور جاہلی کی شاعری پڑھائی جاتی ہے، اس کے بغیر وہ نصاب مکمل نہیں ہوتا. اتنی فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے اور علمیت کے اعتبار سے اتنی جامع مانے شاعری ہے کہ
کیا ان کو شعر کا اور قرآن کے فرق کا نہیں پتا تھا؟ پتا تھا، لیکن شعر وہ لیتے تھے جھوٹی روایت کے مطلب میں، کذب کے مطلب میں، قرآن کو نعوذ باللہ شعر کہتے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جو نسبت کرتے تھے وہ بھی تقریباً انہی معنی میں کرتے تھے۔ تو قرآن نے اس معنی کی نفی کی ہے۔ ان کا تو اس پیغام کے حوالے سے لوگوں کو کنفیوز کرنا تھا، جی ایسے ہی، اور اس کے لیے وہ مختلف روایات بھی لاتے تھے، اور کبھی کہتے تھے کہ یہ شاعر ہیں جس کا قرآن پاک میں نفی کی، وما ہوا بقول شاعر، اور اسی طرح کاہن، اس کی بھی تردید کی قرآن پاک نے۔ چھوٹی سی مثال آپ کو دے دوں، جیسے والد اپنے بیٹے کے لیے کہتا ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو گالیاں نہیں سکھائیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے سامنے کو اگر دشنام ترازی کرتا ہے تو بیٹے کو یہ بھی نہیں پتا اور غلط اور صحیح کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود کئی مواقع پر مختلف اشعار کی تصحیح فرمائی ہے اور پذیرائی فرمائی ہے، پذیرائی بھی فرمائی اور برے شعر کی مذمت بھی فرمائی۔ انہوں نے قصیدہ پڑھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، تو سب سے پہلے تو یہ کہ کعب بن زہیر ان لوگوں میں شامل ہیں جن کے خون کو مباح قرار دیا تھا کہ اگر یہ کعبے کے پردوں میں بھی لپٹے ہوں تو ان کو تہ تہ کر دیا جائے۔ ایسے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اپنا قصیدہ پیش کیا، اور ان الرسول لنور یستضاہ بہ محمد من سیوف اللہ، اس شعر پر پڑھے تو پہنچے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک عطا کی۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ کی بات میں اضافہ کرنا چاہوں گا، جب انہوں نے یہ شعر پڑھا تھا، ان الرسول لنور یستضاہ بہ محمد من سیوف الہند مسلول پڑھا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یوں نہ پڑھو، یوں کہو سیوف اللہ۔ سبحان اللہ۔ تو یہاں سے معلوم ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا علم تھا۔ آج خود جب حضرت حسان بن ثابت کو اس منصب پر بٹھایا تو آپ نے فرمایا کہ وہ جن کے بارے جن کی تم اب تردید کرنے لگے ہو وہ ہیں تو میرے اپنے ہی۔ ایسے ہی تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، میں آپ کو ان میں سے اس طرح علیحدہ کروں گا جیسے گندے ہوئے آٹے میں سے بال نکال۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور اس کے جو اہم مضامین ہیں، جو آخری بات، وہ رسالت، توحید اور قیامت کے حوالے سے ہیں، لیکن توحید اور قیامت کا ذکر کرنے سے پہلے رسالت کا ذکر فرمایا، کیونکہ جو رسالت کو نہیں مانتا اس کی توحید بیکار ہے، اور وہ قیامت پہ ایمان لائے گا بھی تو اس کو فائدہ نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مفتی صاحب، واضرب لہم مثلا اصحاب القریہ اذ جاءھا المرسلون، جی یہ بڑا، آیت 13 سے 32 تک، جی بالکل، یہ حضرت حبیب نجار اور اس میں جو دیگر اہم واقعات ہیں، جی ڈاکٹر صاحب نے جیسے ذکر کیا، ڈاکٹر مجاہد صاحب نے، کہ اس سورت کے مرکزی مضامین تین ہیں، توحید، رسالت اور قیامت، یعنی بعد از موت بندے کا اٹھنا اور زندہ ہونا۔ توحید پر بھی اس میں دلائل دیے گئے کہ تم یہ بتاؤ بنجر زمین کو زندہ کس نے کیا، اور سورج اور چاند کے طلوع و غروب کا منظم سسٹم، اور اس کی رفتار کی مقدار کا تعین، اور ایک نظم و نسق کس نے قائم کیا۔ سبحان اللہ۔ سمندروں دریاؤں میں بڑی بڑی کشتیاں جو ہزاروں ٹن سامان اور ہزاروں افراد کو لیے گھوم پھر رہی ہیں ایک جگہ سے دوسری جمع، یہ کیسے ہو رہا ہے؟ سبحان اللہ۔ رسالت پر اب دلیل آ رہی ہے، میں پیش کرتا ہوں، اور اس کے بعد پھر قیامت پر دیا کہ یہ شخص جو انکار کرتے ہیں قیامت کا، جو قطرہ آب سے پیدا کیے گئے اور ڈٹائی کے ساتھ انکار کرتے ہیں، یہ بھول گئے ہیں کہ جس مالک نے انہیں پہلی دفعہ پیدا کیا ہے وہ دوبارہ بھی انہیں پیدا کر سکتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب جو مثال دی جا رہی ہے، عرب معاشرے میں عرصہ دراز گزر گیا، کسی نبی کی آمد نہیں ہوئی، ان کی فہم و فکر پر گرد و غبار چڑھ چکا تھا گمراہی کا۔ یعنی اگر یہ سمجھا جائے کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کے بعد اس سارے عرصے میں، اس خطے میں بالخصوص جو مکہ یا حرم کا ایریا ہے، جی اس میں کوئی اور پیغمبر نہیں تقریباً ہم یہ کہہ سکتے ہیں، تو اب اتنا عرصہ جب یہ کسی نبی کے وجود سے خالی رہے تو ان کی فکر و فہم بالکل سیاہ پڑ چکی تھی۔ جب سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار نبوت فرمایا تو انہوں نے بے دھڑک انکار کر دیا۔ تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین نازل فرمائی، اور اس میں سابقہ اقوام جن کی طرف رسول بھیجے گئے اور انہوں نے ڈھٹائی اور ضد اور انا کے ساتھ انکار کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسا عبرت ناک انجام دیا، وہ سارا ذکر کر کے انہیں ہوش کے سانس لینے کی طرف راغب کیا تاکہ تم حقیقت کو سمجھو۔
ہوا یہ کہ ایک بستی تھی، ایک شہر تھا، اس کا نام بعض نے انطاکیہ ذکر کیا، بعض کہتے ہیں کہ نام کوئی اور ہے، بہرحال ایک بستی تھی، تو وہاں پر رسول تشریف لائے اور رسول بھی آئے دو، ان رسولوں نے آ کر ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کی معبودیت کی طرف بلایا تو انہوں نے انکار کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے ایک اور رسول بھیجا، فعززنا بثالث، تیسرے رسول کو بھی بھیج دیا، تو اب انہوں نے انکار کرتے ہوئے جو اپنی لاجک پیش کی وہ کیا تھی، قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، جس طرح دیگر مشرکین کہتے تھے نہیں آپ تو ہماری طرح انسان ہیں، ان کے ذہن میں یہ تھا، بازار میں چلتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، ان کے ذہن میں یہ بات نقش تھی کہ جو رسول ہے وہ انسان نہیں ہو سکتا، وہ فرشتہ ہی ہو سکتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو، ان رسولوں نے دلائل سامنے رکھے اور معجزات بھی دکھائے لیکن وہ انکار کرتے رہے، اسی دوران انہوں نے ایک جملہ کہا جس سے آج کے معاشرے کے لیے سبق ہے، قالوا انا تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنکم ولا یمسنکم منا عذاب علیم، وہ کہنے لگے کہ آپ کو تو ہم اپنے لیے شگونے بد کے طور پر لیتے ہیں، معاذ اللہ وہ انبیاء کے وجود کو اپنے لیے منحوس قرار دینے لگے، وہ کہنے لگے جب سے آپ آئے ہیں ہمارے کام خراب ہو رہے ہیں، ہمارے کاروبار نہیں چل رہے، فلاں نقصان ہو رہا ہے، فلاں ہمارا کام پورا نہیں ہو پا رہا، جیسے ہمارے معاشرے میں آج یہ لوگوں کا ذہن ہے کہ صبح کسی کی صورت دیکھ لی تو شام تک اگر کوئی کام نہ ہوا تو کہتے ہیں کہ اس ایدی صورت ویکھی سی، اور دوسری طرف یہ کام ہی نہیں ہو رہا، جو انبیاء کی تکذیب ہے جی وہ تاریخی تسلسل میں تو پھر اسی طرح چل رہی ہے، جیسے ہم مکہ میں دیکھتے ہیں اسی طرح یہ دیگر جو واقعات ہم انبیاء کے پڑھ رہے ہیں اس میں بھی ان کی جو تبلیغ اور دعوت کے حق میں مصائب اور مشکلات ہیں وہ تو ایک ہی نوعیت کی ہیں ساری۔ ڈاکٹر صاحب میں یہ بات عرض کر لوں، لیکن میں یہ بد فالی اور بد شگونی اور نحوست کا تصور رکھنے والوں کو جواب ضرور دے دوں، اسلام کی تعلیم کی روشنی میں نہ کسی جگہ میں نحوست ہے، نہ کسی شخص میں، کسی مرد میں، کسی عورت میں، کسی چیز میں کوئی نحوست ہے، یہ صرف محض ایک جھوٹے خیالات اور وہم ہے کہ ہم سمجھ لیتے ہیں بلی گزر گئی تو ہمارا کام نہیں ہوگا، اس کی صورت دیکھ لی تو ہماری فلانی کمٹمنٹ پوری نہیں ہوگی، یہ صرف وہم ہے، یہ تصورات ہیں، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ اسلام نے شدت کے ساتھ ان کی نفی کی ہے، سورہ یاسین کی آیت نمبر 18 اور 19 ضرور پڑھ لیجئے گا جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ اب جو آپ شیخ سعدی نے لکھا ہے نا، انہوں نے کہا کہ وہ کسی کسان کا گدا مر گیا تو اس نے اس کا سر کاٹ کے تو کھیت میں لگا دیا، تو کسی نے پوچھا یہ کیا کیا، تو اس نے کہا کہ اس سے جو بری نظر اور بلائیں ہیں وہ ٹلیں گی، اس نے کہا کہ ساری زندگی اس پر ڈنڈے پڑتے رہے اس کے سر پر، وہ اس کو تو نہ روک سکا، اب تمہاری بلائیں یہ روکے گا بالکل بجا آپ نے مثال دی۔ اسی دوران جب بستی کے لوگ انبیاء کرام کا انکار کرتے رہے اور انہیں اذیت اور انہیں مار ڈالنے کی دھمکیاں دیتے رہے اور انہوں نے پرائم بنا لی اور عملاً انبیاء کرام کے قتل کے درپے ہو گئے، وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى، اللہ، ایک سلیم الفطرت شخص تھا جس کے دل میں ہدایت کا نور روشن تھا، اس کو جب پتہ چلا وہ دوڑتا ہوا آیا اور کہا کہ لوگو ان رسولوں کی اتباع کرو، یہ وہ رسول ہیں جو تم سے اپنی خدمات کے سلے میں کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتے، یہ ہادی ہیں، یہ مہدی ہیں، تم ان کی اتباع کرو۔ انہوں نے نہیں مانا اور سب سے پہلے انہوں نے اسی شخص کو پکڑ لیا جنہوں نے انبیاء کی تائید کی تھی اور اپنے نظریات ان کے موافق قرار دیے اور ان مسلمان قرار دیا اپنے آپ کو، تو انہوں نے ان کو ہی پکڑ لیا۔ رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واسق حیاتی قلبي قرآن واسق حياتي قرآن۔
نور قرآن میں آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید، اور ہمیشہ کی طرح آپ کا میزبان طاہر بخاری آپ سے مخاطب. شیخ سعدی کہتے ہیں کہ میرا بیٹا جو ہے وہ میرے ساتھ مسجد میں تھا، اور لوگ کچھ تو عبادت میں مصروف تھے اور کچھ جو ہیں وہ آرام کر رہے تھے، یا یہ کہیں کہ وہ خراٹے لے رہے تھے. میرا بیٹا جو ہے اس نے کہا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ خواب غفلت کے مزے لے رہے ہیں، اور جبکہ یہ سعادتیں اور لمحے جو ہیں یہ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عبادت سے لطف اندوز ہونے کے ہیں. اور ساتھ ہی اس نے ان لوگوں پر کچھ طعن و تشنیع بھی کی. تو شیخ سعدی کہتے ہیں کہ میں نے اس کی سرزنش کی اور کہا کہ ان لوگوں کی عیب جوئی سے تو بہتر تھا تو خود بھی ان کی طرح سو جاتا. تمہاری عبادت جو ہے جو تمہارے دل میں یا دماغ میں کوئی گھمنڈ پیدا کر دے وہ کسی طور پر بھی تمہارے لیے فائدہ مند اور نفع بخش نہیں ہو سکتی. یہ شب و روز جو ہیں یہ اللہ کی بارگاہ میں اپنی جبین نیاز کو جھکانے کے ہیں، اور بالخصوص راتوں کا قیام جو ہے ان دنوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے، مساجد میں رش بھی ہوتا ہے. لیکن اس دوران ہمیں اس بات کا بطور خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ہم لوگوں پر طعن و تشنیع کی بجائے اپنی اصلاح اور اپنے امور اور معاملات جو ہیں ان پر زیادہ توجہ دیں. حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا تھا کہ وہ عبادت جو تیرے دل میں گھمنڈ پیدا کرے اس سے وہ گناہ بہتر ہے جس کے سبب تو اپنی ندامت بری جبین کو اللہ کی بارگاہ میں جھکا دے. اللہ تعالیٰ اس آخری عشرے کی برکات اور بالخصوص جو تاک راتوں کا فیضان ہے اس سے ہمیں بہرہ مند ہونے کی اور مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آج ہم 23 پارے اور اس میں سورہ صافات، اس سے اقتصاب فیض کر رہے ہیں. مفتی صاحب، سورہ صافات جو ہے اس کی فضیلت اور اس میں قیامت کے جو مختلف نام اور ان کی جو مختلف وجوہ جو ہیں اس کا ذکر کیا گیا ہے، میں چاہوں گا کہ آپ اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیں. جی، فضیلت کے اعتبار سے یہ سورہ یاسین کے قریب قریب ہے، اور ویسے بھی قریب ہے اور جمعے والے دن جہاں سورہ یاسین کو بالخصوص پڑھنے کا فرمان ہے، اس کے ساتھ سورہ صافات کو پڑھنے کا بھی فرمان ہے، سورہ کہف کو بھی پڑھنے کا فرمان. سبحان اللہ. اس کی فضیلت میں یہ بھی ہے کہ جو سورہ صافات پڑھتا ہے بالخصوص تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی عافیت کا حصار عطا فرماتا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دنیا میں بھی، قبر میں بھی، اور حشر میں بھی. سبحان اللہ. اور یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ بروز قیامت جو سورتیں پڑھنے والے کی شفاعت کریں گی ان میں سے ایک سورہ صافات بھی ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اس سورت میں جہاں مختلف تذکار ہیں اور نصیحت آموز باتیں ہیں، ان میں سے ایک خاص طور پر بات ہے قیامت کا تذکرہ ہے اس میں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار یہ مولوی لوگ ہمیں ڈراتے بہت ہیں، لیکن اب تک ہم جتنے مضامین پڑھ چکے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور اس کے بعد قیامت کا ذکر ہے. اچھا، میں اس بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، لوگوں کا ذہن ہوتا ہے نا، وہ کہتے ہیں جی ہمیں محبت کی باتیں بتائیں. قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اس میں ماضی کی اقوام کے ہولناک عبرت بھرے تذکرے بھی ہیں، اس میں قبر کے عذاب کا بھی ذکر ہے، قیامت کی ہولناکیوں کا بھی ہے، جہنم کی سزاؤں کا بھی ہے. ہاں، اس کے ساتھ ساتھ جنت کی نعمتوں کا بھی ہے، آسائشوں کا بھی ذکر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبشر بھی ہیں اور نذیر بھی ہیں، آپ نے خوشخبریاں بھی دی ہیں اور ڈرایا بھی ہے. اور اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ ایمان ڈر اور امید کے درمیانی حالت کا نام ہے. سبحان اللہ. اس وجہ سے ناظرین یہ بالکل نہ سوچا کریں کہ یہ علماء ہمیں ڈراتے ہیں. یہ آپ کو وہ پیغامات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے لازم کر دیا ہے آپ تک پہنچائے جائیں. سبحان اللہ. قیامت کا تذکرہ بھی ان میں سے بہت ضروری ہے، اور امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہ بھی فرمایا ہے احیاء العلوم کی جلد نمبر 4 میں، تفصیل کے ساتھ آپ نے قیامت کا ذکر کیا، اور ناظرین کو وہ ضرور پڑھنا چاہیے. اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ پڑھنے والے کا ذہن بنتا ہے آخرت کی تیاری کے لیے. یہ جز وقتی سا بنتا ہے مفتی صاحب، جب ہم جنازے کے ساتھ جاتے ہیں تدفین کی حد تک ہم تھوڑی سی ہم پر کیفیت رہتی ہے، جیسے ہی جنازے یا جنازگاہ سے باہر آتے ہیں ہم دنیا کے کاموں میں پھر مشغول ہو جاتے ہیں. تو اس کے بعد دوبارہ
پھر انسان کو ایسا کام کرنا چاہیے تاکہ وہ ترغیب پھر نصیب ہو. یہ قبرستان جانے کی بلکہ یہ حضرت حکیم لقمان کی بھی اپنی اولاد کو وصیت تھی کہ بیٹا تم جنازوں میں کثرت سے شرکت کیا کرو اور دیکھا کرو وہاں بیٹھ کر جب کسی مردے کو قبر میں دفنایا جا رہا ہو. ہم تو نماز پڑھ کے فوراً نکل آتے ہیں نا, اس لیے اگر رسمن ہم ساتھ جاتے ہیں تو موبائل پہ بات کر رہے ہوتے ہیں اور ساتھ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ فلاں کام جو ہے نا وہ اس طرح ڈنڈی مار کے اس طرح کر لیں. اچھا آپ نے فرمایا کہ ان قبروں میں مردوں کو دفن ہوتے دیکھا کرو تمہیں آخرت کی یاد اور ڈر ہوگا. ہاں اور فرمایا تم ایسی مجلسوں میں مت جایا کرو جس سے تمہارا دل دنیا کی طرف راغب ہو, اس سے تم آخرت کو بھول جاؤ گے. تو ہمیں تھوڑے سے اپنے معمولات پر غور کرنا چاہیے نا کہ کس وجہ سے ہمارا ذہن ڈائیورٹ ہوتا ہے, ہماری سوچ منتشر ہوتی ہے اور مائل بہ دنیا ہوتی ہے اور فکر آخرت سے غافل ہوتی ہے. یعنی اہل اللہ کی مجالس میں جانا جو ہے یہ دینی تقاضا ہے. تقاضا ہے. اچھا جی اب یہ جو قیامت کا ذکر ہے یہ بطور خاص ہمیں آخرت کی فکر دیتا ہے اور تیاری کا ذہن دیتا ہے. لوگ یہ سمجھتے تھے کہ مرنے کے بعد اٹھنا نہیں ہے, جو کفار سمجھتے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کا رد کرتے ہوئے ارشاد فرمایا فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ, تمہیں مرنے کے بعد اٹھانے کے لیے کسی زیادہ اہتمام کی ضرورت نہیں ہے, صرف ایک جھڑک ہوگی اور سارے سرکش قبروں سے اٹھ کر کھڑے ہو جائیں گے. فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ, بس وہ اٹھ کر ادھر ادھر دیکھنے لگیں گے یہ کیا ہو گیا, ہم پھر اٹھ گئے اور ادھر ادھر دیکھنا شروع ہو جائیں گے. وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ, اور کہیں گے ہم برباد ہو گئے, یہ تو جزا کا دن ہے, یہ تو حساب کا دن ہے. هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ, یہ تو فیصلے کا دن ہے جس کو ہم جھٹلایا کرتے تھے. اللہ. اچھا قرآن مجید میں تقریباً 18 نام قیامت کے ذکر کیے گئے ہیں مختلف ناموں سے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر بڑا لکھا ہے, میں اسی لیے ناظرین کو کہہ رہا ہوں جلد نمبر 4 احیاء العلوم کی ضرور پڑھیں. امام غزالی فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کا یہ اسلوب نہیں ہے کہ ایک شے کے مختلف القاب ذکر کرتا رہے, بلکہ قرآن مجید ایک شے کے متعدد القاب اور اسماء ذکر کر کے دراصل اس کے اندر ہر نام کے تحت اس شے کی علیحدہ حیثیت, اس کی علیحدہ جو اہمیت ہے اس کو ظاہر کرتا ہے. ہر نام کے نیچے ایک راز ہے جس کو ظاہر کیا. سبحان اللہ. ابھی جو 18 نام ہے اس میں کچھ آپ اور اضافہ فرمانا چاہیں تو. جیسا کہ مفتی صاحب فرما رہے تھے 18 نام تو قرآن پاک میں ہیں, اس کے علاوہ احادیث طیبہ میں بھی بہت سے نام آئے ہیں. مقصد یہ ہے کہ ہم عبرت حاصل کریں, کیونکہ جو صفات ہیں وہ بتاتی ہیں کہ قیامت میں کیا کیا معاملات ہوں گے, یعنی اس حوالے سے یہ نام بتائے گئے ہیں. جیسا کہ ایک نام یوم الخروج بھی ہے, یعنی لوگ جو ہیں اپنی قبروں سے اٹھیں گے. یوم العرق بھی ہے, یعنی اس دن لوگ جو ہیں ڈر کی وجہ سے اور تپش اور سورج کی حرارت کی وجہ سے پسینے میں شرابور ہوں گے. تو اس طرح دیگر بھی بہت سے نام, یوم الشفاعۃ بھی ہے کہ اس روز اہل ایمان کی شفاعت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے. اس کے علاوہ قیامت کا ذکر تو اس صورت میں ہے. اس کے علاوہ بہت سے انبیاء کرام علیہ السلام کے واقعات بھی آئے, جیسے حضرت ابراہیم اور اسماعیل کا واقعہ ہے, حضرت سیدنا یونس کا واقعہ ہے, حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور سیدنا ہارون علیہ السلام کا تذکرہ ہے, اور دیگر بہت سے انبیاء کرام کے, اور جو پچھلی امتوں پر خاص طور پہ عذاب آئے ان کا تذکرہ ہے, تاکہ اہل ایمان جو ہیں اور قرآن کے قارئین جو ہیں وہ واقعات جو ہوئے پچھلی امتوں پر عذاب نازل ہوئے وہ پڑھ کر عبرت حاصل کریں. رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واسق حیاتی قرآن. رحمان صدري قرآن املأ قلبي قرآن واسق حياتي قرآن واسق حياتي قرآن. نور قرآن میں آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. آج 23واں روزہ ہے اور 23ویں پارے کے مضامین سے ہم اقتصاب فیض کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب بریک پہ جانے سے قبل ہم نے بات کی تھی کہ سورہ صافات جو ہے اس میں فلما بلغ ما حصہ یا
قال یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک کا فنظر ماذا ترا. جی واقعہ تو بہت لمبا ہے، میسج دے دیجیے گا اس میں سے کیا ہے، اور آج کے مضامین کے حوالے سے بھی اب ہمارے ناظرین کو پیغام ضرور عطا کیجیے گا. پیغام بھی اسی میں ہے، اور جو ہمارے لیے اسباق ہیں، کیونکہ وقت کی قلت ہے اس لیے صرف چند اس میں سے اسباق جو ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ والد کی اپنی اولاد کے لیے شفقت. حضرت ابراہیم کہتے ہیں یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے، میرے پیارے سے چھوٹے سے بیٹے. جی اور پوچھتے ہیں کہ آپ کی کیا رائے، کیا رائے پوچھا کیوں؟ یہ بھی شفقت پدرانہ کا ایک مظہر ہے، پوچھا اس لیے تاکہ وہ بھی اجر میں شریک ہو جائیں، ورنہ آرڈر بھی دے سکتے. اللہ کا حکم تو نافذ کرنا تھا انہوں نے، لیکن ان کو اجر میں شریک کرنے کے لیے. سبحان اللہ. اور پھر آداب فرزندی بھی یہاں سے طے ہو رہے ہیں. سبحان کہ حضرت سیدنا اسماعیل عرض کرتے ہیں جو والد گرامی آپ کی رائے ہے وہی میری رائے ہے. سبحان اللہ. جو آپ چاہتے ہیں کر گزریے. سبحان اور اللہ. پھر وہ انشاءاللہ کہتے ہیں، یہاں سے یہ بھی تعلیم ہوئی انشاءاللہ کہنا چاہیے. اور یہاں سے یہ بھی پتا چلا کہ انبیاء اکرام علیہ السلام کے جو خواب ہوتے ہیں وہ ہمارے خوابوں کی طرح نہیں ہوتے. سبحان جب ان کے خواب ہمارے خوابوں کی طرح نہیں ہیں تو ان کی شخصیات ہماری شخصیات کی طرح کیسے ہو سکتی ہیں؟ سبحان اللہ. جی حضرت مفتی صاحب، میں اس ضمن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ماں کا مقام تو ظاہر ہو گیا ہے، اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے. باپ اتنی عظیم ہستی ہے کہ اس کا مقام اتنا بلند ہے وہ ظاہر ہی نہیں ہوا. نبی پاک علیہ السلام نے باپ کے عظیم تر مقام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس کی ساری عظمتوں کو اس ایک جملے میں سمو دیا، فرمایا رضا اللہ فی رضا الوالد، باپ کی خوشی میں، باپ کی رضا میں رب کی رضا ہے. اور دوسری بات یہ، کیا اس امت کے باپوں کی عظمت کے لیے یہ کافی نہیں کہ سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے ایک باپ بنایا؟ سبحان اللہ. یہی عظمت باپ کے لیے کافی ہے، یہی سوچ کر آپ اپنے والد کا بہت احترام، بہت احترام کیجئے. اور مجھے آپ کی بات سے کربلا کے ریگزار پر وہ عظیم المرتبت ہستی سید الشہداء حضرت امام حسین یاد آ گئے کہ جو اپنے جوان سال 18 سالہ علی اکبر کے جسم کے ٹکڑوں کو چنتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں کہ یا اللہ، اس بندے نے تیری رضا کے لیے اپنی سب سے قیمتی متاع تیری بارگاہ میں پیش کر دی. اور اقبال نے کہا کہ غریب و سادہ و رنگین ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین، ابتدا ہے اسماعیل. یہ خاندان اور یہ خانوادہ جو حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے چلتا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہوا کربلا کے ریگزار سے دنیا کو تسلیم و رضا کا پیغام دینے میں مشغول اور مصروف ہے. ناظرین، آج کا قرآنی وظیفہ انا جعلنا فی آناقہم اغلالا فہی الازقان فہمکمہون وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. ظالم دشمن کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے ان آیات کو 7 مرتبہ پڑھ کر دشمن کا تصور کرتے ہوئے اس کی طرف پھونکیں. بزرگ کہتے ہیں کہ انشاءاللہ اس شخص کی شر سے محفوظ رہیں گے. میں اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے، ڈاکٹر صاحب آپ کا، مفتی صاحب آپ کا شکریہ، اور اپنے مہمان مدہ خان غلام مرتضیٰ رضوی چشتی صاحب آپ کے شکریہ کے ساتھ آپ کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہدیہ حمد پیش کرنے کی دعوت دیتا ہوں. ذکر تیرا گلشن گلشن، سبحان اللہ سبحان اللہ، مصروف ثنا ہے سرو و سمن، سبحان اللہ سبحان اللہ، غنچوں کی چٹک شبنم کی ضیا، پھولوں کی مہک بلبل کی نوا، حسن چمن
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا دیکھے کوئی وسعت تیری او کیسے بیاں عظمت تیری عاجز ہے نظر آسر ہے دہن سبحان اللہ سبحان اللہ مطلوب بھی تو مقصود بھی تو مسجود بھی تو معبود بھی تو تو روح سبا تو جان چمن سبحان اللہ سبحان اللہ ہر نقش تیری قدرت کا نشان ہر نقش کے لب پر تیرا بیان ہر بزم میں تو موضوع سخن سبحان اللہ سبحان اللہ رحمان ساعدني يا رحمان اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن